نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. حضرت عبد الله بن عمرو رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو تم میں سب سے بہتر ہو اخلاق کے اعتبار سے. عن عبد الله بن عمرو رضی اللہ عنہ قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ان من خياركم احسنكم اخلاقا. حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے: تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو تم میں سب سے اچھا ہو اخلاق کے اعتبار سے. وضو کے مستحبات: گردن کا مسح کرنا. وضو کے مستحبات: گردن کا مسح کرنا. زکوٰۃ: جن لوگوں کو زکوٰۃ دینا جائز ہے انہی کو صدقہ فطر آدھا سا یعنی پونے دو کلو گیہوں یا اس کی قیمت یا اس کا آٹا دینا چاہیے، قیمت دینا زیادہ بہتر ہے. جن لوگوں کو زکوٰۃ دینا جائز ہے انہی کو صدقہ فطر آدھا سا یعنی پونے دو کلو گیہوں یا اس کا آٹا یا اس کی قیمت دینا چاہیے، قیمت دینا زیادہ بہتر ہے. حدیث سنانے والے کو چاہیے کہ حدیث شریف سناتے وقت اونچی جگہ پر بیٹھے. یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرنے سے درجات بلند ہوتے ہیں اور گناہ معاف ہوتے ہیں اور دل نرم ہوتا ہے. گھر سے نکلتے وقت یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں: اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عن من سواک. وما علينا الا البلاغ.